जानते हो ना कि गिलगित बल्तिस्तान के सूबा पर 3 साल नवाज शरीफ ने काम किया है। और जो इंसान खुद किसी की नौकरी कर रहा हो, जो इंसान को खुद ये पता नहीं है कि मैं वजीर आजम हूं, मेरी इज्जत क्या है, जिसको ये पता नहीं है कि गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर जब मीटिंग्स हो रही थी और वो मीटिंग्स जो हैं वो पाकिस्तान के जो फौज के सरबराह हैं वो कर रहे थे, ये साथ वाले कमरे में छुप के बैठा था। जो इंसान अपनी इज्जत की परवाह नहीं करता, उसको आपकी इज्जत की परवाह कभी नहीं होगी। जिस इंसान को हक का नहीं पता, भाई तुम्हें अपने हक का नहीं पता, हमें समझ आती है कि तुम मजबूर हो, तुम एक नौकरी करते हो, लेकिन तुम्हें उनके हक का तो ख्याल करना चाहिए था ना जिनके हकूक की जंग के लिए तुम आज कुर्सी पे आके बैठे हो। तो इन्होंने तबान साहब ने अभी कहा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जब वो वजीर आजम थे तो उन्होंने बहुत बड़ी जो ग्रांट्स थी और जो फंड्स थे वो गिलगित बल्तिस्तान को दिए, एहसान किया। एहसान नहीं किया, मोहम्मद नवाज शरीफ ने अपना फर्ज निभाया। मोहम्मद नवाज शरीफ ने अगर आपको प्रोजेक्ट्स दिए, अगर आपको पैसा दिया, अगर आपको उन्होंने जो यूनिवर्सिटी है वो दी, शाहराहें दी, सड़कें दी, आपका हक आपको दिया, तो वो आपका हक है। वो आपका हक आपको भीख में मिलना नहीं चाहिए, वो आपका हक आपको मांग के नहीं मिलना चाहिए। क्योंकि मैं आज जब एयरपोर्ट पे उतरी तो मैं परवेज रशीद साहब से ये बात कर रही थी कि आवाम के जो नुमाइंदे होते हैं वो मारे भी खाते हैं, वो जेलों में भी जाते हैं, वो इंतकाम का निशाना भी बनते हैं, वो जुल्म को अपने सीने पे वार की तरह सहते भी हैं, लेकिन अवाम की खिदमत से पीछे नहीं हटते। और हमें खिदमत के लिए वही लोग चाहिए। और आज जब आप नारा लगाते हो वजीर आजम नवाज शरीफ, तो नवाज शरीफ एक इंसान का नाम नहीं रहा। नवाज शरीफ वो वादा है जिसको गिलगित बल्तिस्तान के अवाम जानते हैं कि वो वादा निभाने वाला शख्स है। वो आज भी 70 साल की उम्र में बीमारी की हालत में इतना इंतकाम सहने के बाद भी आज भी आपके हक के लिए चट्टान की तरह खड़ा है, क्योंकि वो जानता है कि 2018 के इलेक्शन में वोट चोरी करने के बाद, आपके वोट के हक पर डाका डालने के बाद, आपके बैलेट बॉक्सेस पर डाका डालने के बाद, आरटीएस बिठाने के बाद अब उसकी नजर गिलगित बल्तिस्तान के पोलिंग स्टेशंस पे है। तो हल्का नंबर 2 जो है ये हल्का 2 के मेरे वासियों, पीएमएलएन की मेरी फैमिली के मेंबर्स और अवाम से जितने भी लोग यहाँ मौजूद हैं, मैं आपसे वादा लेना चाहती हूँ। हम अपनी पाकिस्तानी फौज की बहुत दिल से कदर करते हैं, लेकिन आपकी जगह, पाकिस्तानी फौज की जगह हमारे दिलों में है और पाकिस्तान की सरहदों पे है। पाकिस्तान की फौज की जगह पाकिस्तान के गिलगित बल्तिस्तान के पोलिंग स्टेशंस में नहीं है। और मेरे से हाथ उठा के ये वादा करो, यहां से लेकर जो लोग छतों पर मौजूद हैं और जो लोग पीछे खड़े हैं, सब वादा करो कि अपने वोट की हिफाजत करोगे। पाकिस्तान की सरजमीन पे जगह जगह शहीदों की नहीं, बहादुरों की कब्रें हैं। और आप लोग अज़म, हिम्मत, जुर्रत, बहादुरी के निशान हो। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम नहीं, वो बहादुरी का निशान हो। तो इलेक्शन वाले दिन अपने हक के लिए खड़े होना, अपने वोट की हुर्मत के लिए खड़े होना, अपनी इज्जत के लिए खड़े होना, क्योंकि जो वोट की इज्जत है वो नवाज शरीफ की इज्जत कम और आपकी इज्जत ज्यादा है, क्योंकि वोट की पर्ची आपकी है। और जो पार्टी छोड़ जाएं, जो दबाव में आ जाएं, जो आपका जो ट्रस्ट है, आपका जो उन पे यकीन था, उसको छोड़ जाएं, उनका घेराव करना, उनको वोट मत देना। वोट देते वक्त एक ही चीज याद रखना कि जो आपको जवाबदेह है
وہی آپ کی خدمت کی اور آپ کی جو ووٹ کی حرمت ہے اس کی لاج رکھے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ووٹ چوری کر کے آتے ہیں وہ ووٹ چوروں کو جواب دیں, اور ہم آپ کے خادم دل سے آپ کی خدمت کرنے والے آپ کو جواب دیں. آپ کی حکومت کون گرائے گا, کون بنائے گا, اس کا اختیار کسی ادارے کو نہیں ہے, اس کا اختیار کسی شخص کو نہیں ہے, اس کا اختیار چند افراد کو نہیں ہے. آپ کی حکومت کس کے ووٹ سے آئے گی, کس کے ووٹ سے جائے گی, اس کا اختیار صرف اور صرف آپ کو ہے. اس اختیار کو کسی اور کے ہاتھ میں جانے مت دینا, اور آج مجھ سے وعدہ کرو کہ حلقہ 2 نمبر 2 جو ہے اس کی گلی گلی اور میدان میدان میں, محلے محلے میں پھیلو گے. نواز شریف کی جو ووٹ کی عزت کا نعرہ ہے اس کو آج عملی شکل دو گے. نواز شریف کی تقریر سے اتنا ڈرتے ہیں, بھلے اس پہ پابندی, لیکن نواز شریف کا میسج پہنچ گیا نا آپ کو. آج 2 نعروں کا میں نے نوٹ کیا. میں سٹیج پر بیٹھ کر اچھا ایک اور بات, شیر پہ ٹھپا نہیں لگانا. اگر شیر پہ ٹھپا لگاؤ گے تو یاد رکھنا کہ آپ نہ صرف شیروں پہ ٹھپا لگاؤ گے بلکہ اپنی ترقی پر ٹھپا لگاؤ گے. اگر آپ شیر پہ ٹھپا لگاؤ گے تو آپ نواز شریف جیسے بہت ہی خدمت کرنے والے اور خدمت کا جذبہ رکھنے والے انسان کے اوپر مہر لگاؤ گے, اور آپ سڑکوں پر مہر لگاؤ گے. آپ گلگت بلتستان کی ترقی پر مہر لگاؤ گے. آپ حلقہ 2 کی ترقی پر مہر لگاؤ گے. آپ اپنے لیے ہسپتالوں پر مہر لگاؤ گے. آپ شیر پہ جب ٹھپا لگاؤ گے تو سڑکوں اور شاہراہوں کے جال پر ٹھپا لگاؤ گے. جب آپ ٹھپا لگاؤ گے شیر پر تو آپ اپنی تعلیم پر ٹھپا لگاؤ گے. اور یہ میرا وعدہ ہے, جو محبت آج آپ نے مجھے دی ہے. مجھے بتایا گیا تھا کہ آج ایئرپورٹ کے راستے میں فوراً ایئرپورٹ کے بعد صرف اور صرف ایک آفس کی افتتاح ہے. مجھے نہیں پتا تھا, اور جلسہ مجھے بتایا گیا تھا آج دوپہر کو ہے اور یہاں سے کچھ دور ہے, لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ آفس کے افتتاح جو ہے میرے بلتستان کے اور گلگت بلتستان کے بہن بھائیوں نے اس کو ایک جلسے میں تبدیل کر دیا. تو مجھے آج بڑی خوشی ہوئی. آپ کو میں نے اب آخری باتیں سن لو. آپ کے نعروں کا شکریہ, لیکن آخری باتیں سن لو, بہت ضروری ہیں. آخری باتیں سن لو میری. جب میں اسٹیج پر بیٹھی تھی تو میں آپ کو اپنے دل کی نظر سے دیکھ رہی تھی. میں نے 2 باتیں نوٹ کی کہ آپ نے سب سے زیادہ 2 نعروں کو رسپونڈ کیا, اور ایک نعرہ تھا نعرہ حیدری. اور مجھے سمجھ آتی ہے کہ سکردو کے غیور عوام جو حضرت علی شیر خدا حیدر کے نام کا اتنی مالا جپتے ہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ حیدر والی بہادری ان لوگوں میں بھی ہے. جس کا نام لیتے ہو محمد نواز شریف, مریم نواز شریف بھی انہی کی ماننے والی ہے. ظلم کے آگے سر نہیں جھکائیں گے, ووٹ چوروں کے آگے سر نہیں جھکائیں گے, ووٹوں پر ڈاکہ ڈالنے والوں کے آگے سر نہیں جھکائیں گے, آپ کی عزت اور حرمت کو چھیننے والوں کے آگے سر نہیں جھکائیں گے. اور یاد رکھو کہ گلگت بلتستان میں ووٹ چوری کی اجازت نہیں دیں گے, اور اگر تم نے ووٹ چوری کی تو تمہارا تماشا پورا پاکستان اور پوری دنیا دیکھے گی انشاءاللہ. تو میرے ساتھ مل کے نعرہ لگاؤ. کوئی ہے نعرہ حیدری لگوا دے تاکہ آپ کو پتا چلے کہ حیدر کے پیروکاروں کی ذمہ داری پھر کتنی بڑی ہے. کون لگائے گا جی نعرہ؟ نعرہ حیدری, حیدری
ایک یہ اشرف صدا صاحب ہیں، ان کا نام میں بھول گئی، معذرت چاہتی ہوں، ان کے لیے بھی تالیاں بجا دو۔ پرانے میں وفاداروں کی بہت قدر کرتی ہوں، اس لیے مجھے آپ سب کی بھی کہ اتنی دھاندلی کے باوجود آپ لوگوں نے جس طرح وفاداری کا بھی مظاہرہ کیا، آپ کے لیڈران نے کیا، میں ایک دفعہ پھر نواز شریف کی طرف سے، اپنی طرف سے، مسلم لیگ نون کی طرف سے آپ سب کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتی ہوں۔ اور سعید بلتستانی صاحب کے لیے ہم ایک دفعہ آخر میں کہتے ہیں، نصر من اللہ و فتح قریب۔